नावल मुझे तुमसे मोहब्बत है किस नंबर वन। हर तरफ जगमग करती लाइट्स लगी थीं, अंदर गानों की आवाजें आ रही थीं, जिससे ये बात जाहिर थी कि शादी का समा है। मेहंदी की रात, दूल्हे वाले आ चुके थे, अंदर रस्म शुरू हो चुकी थी। वाला हैदर अपने कजन अली दाऊद के साथ बाहर मेहमानों को खुशामदीद कह रहा था। काले रंग का कुर्ता शलवार साथ पीले रंग का पहने वो बहुत जच रहा था। इसकी आंखों में नमी थी, पर वो अपनी बहन की शादी के लिए थी या किसी के आने की उम्मीद थी, इसे ये वो खुद भी ना जानता था। पर दिल ही दिल में इसके आने के लिए दुआएं मांग रहा था कि काश वो इसे इन 4 सालों बाद दोबारा नजर आ जाए। अली इसके दिल के हाल से वाकिफ था। वो जानता था कि वो आज भी इसके इंतजार में है। एक काले रंग की लैंड क्रूज हॉल के अंदर पार्किंग एरिया में आके रुकी। इसने गाड़ी का डोर खोला। वो बाहर निकली। काले रंग का लहंगा, इस पर काले रंग की चोली, जिस पर गोल्डन भारा सा दुपट्टा किए वो कोई अप्सरा लग रही थी। काले लंबे बाल कर किए सेट थे, माथे पर टीका सजाए। वो इस बात की मुकम्मल अक्कासी कर रही थी कि वो दुल्हन की फर्स्ट कजन थी। वो गोल्डन हाई हील्स पहने, हाथ में गोल्डन क्लच उठाए, वो मगरूना अंदाज में हाल में दाखिल हुई। अली की नज़र इस पर पड़ी तो इसने वाला को बताया, माला हुसैन वलाए तुम्हारी माला। वलाए ने दरवाजे की तरफ देखा और देखता ही रह गया, जहां वो अपनी चचाजाद बहन के साथ खड़ी बातें कर रही थी। वलाए की आंखों के आगे के मंजर दौड़ गए। इसने कानों में माला की आवाज गूंजी, वलाए अल्लाह करे तुम्हें किसी से मोहब्बत हो और तुमको वो मोहब्बत कभी ना मिले। वलाए की आंखें भर रहीं। इसने इस बात को शिद्दत से महसूस किया कि वो बदल गई और बहुत बदल गई है। सबा ने इसे हैरत से देखते कहा, माला यार तुम कितनी बदल गई हो, कैसे यार? माला ने शरारत भरे अंदाज में कहा, किधर बदल गई हूँ पागल। रात माला हंसती, हंसते हंसते इसकी नजर वलाय पर पड़ी, जो इसे ना जाने कब से देख रहा था। उसको देखने के बाद इसने सारी आवाजें आनी बंद हो गई, मगर इसने जल्दी खुद को इस हिसार से बाहर निकाला। इससे शायद याद था, मगर भूलने की भरपूर एक्टिंग की और शायद वो कामयाब भी हो गई। माला सब्ज रंग का बड़े घेरे वाला पाँव तक आता फ्रॉक पहन रखा था, नीचे प्लेन जूते पहने, कानों में झुमके, लंबे घने बाल की चुटिया बनाए है वो फूलों के प्लेट हाथ में पकड़े नजर लग जाने वाली हद तक प्यारी लग रही थी। चेहरे पर बेपनाह मासूमियत थी। अचानक ढोल की आवाज आने लग गई। बारात हाल में दाखिल हुई तो सब ने फूल फेंक के, आप अंधी हैं क्या मैडम? हा हा हा, वलाय ने इसके फूल फेंकने पर कहा। माला को इसकी बात से खौफ सा आने लगा, क्योंकि वो ऐसी ही थी, जल्दी डर जाने वाली और रो देने वाली। इसकी आंखों में आंसू भर आए। वो प्लेट फेंकती हुई वहां से भाग गई। वलाए शौक सा इसे जाते देखने लगा। शायद इसने आज तक ऐसी मासूमियत कहीं नहीं देखी थी। माला वॉशरूम में खड़ी रो रही थी जब सबा इसे ढूंढती वहां तक आई। अरे यार माला, तुम यहाँ क्या कर रही हो और रो क्यों रही हो? माला हिचकियों से रो रही थी। यार सबा, वो लड़का, मुझे नफरत है लड़कों से। यार तुम भी अभी तक उस फजूल बात पर रो रही हो। इतना कुछ तो नहीं कहा इस बेचारे ने। बस करो, मैं भाई को बताऊंगी, इसने मुझे अंधा कहा है। बस करो माला, बड़ी हो जाओ, अगले वीक तो तूने कॉलेज जाना है, अब तो होश के नाखुन लो। माला मुंह बनाए बाहर चली गई। वलाए रात के 2 बजे हीटर के सामने बैठे अली और सफीर के साथ मेहंदी की तस्वीरें देख रहा था, जो आज के फंक्शन पर सफीर ने अपने कैमरे में कैद की थी। सफीर 2 मिनट रोक, ये कौन है? अली ने माला की तस्वीर देखते कहा, ये माला है, रमीन भाभी की फर्स्ट कजन। अली ने वलाय को बुलाया, जो मोबाइल में गुम था। वलाय, ये वही है ना फूल वाली? वलाय ने सरसरी हम देखकर कहा और दोबारा गुम हो गया, हम वही है। सफीर ने शरारत भरे अंदाज में कहा, क्या चक्कर है यार, मुझे भी दसो। वलाय ने बेनियाजी से जवाब दिया, नथिंग ब्रो। क्या नथिंग करे सफीर, ये लड़की हमारे भाई को पसंद आ गई है। अली ने वलाय को तंग करते कहा, ऐसी बेवकूफ लड़की पसंद तो क्या वलाय की जीएफ भी नहीं हो सकती। वलाय ने मकरूना अंदाज में कहा। सफीर ने इंटरेस्टिंग अंदाज में कहा, वैसे वलाय है तो बहुत खूबसूरत। खूबसूरत होगी पर वो अजीब है और ऐसी मखलूक मुझे नहीं पसंद। वलाय ने मैसेज टाइप करते हुए जवाब दिया। अली ने रोंदी सी सूरत बना ली, यार ये क्या, मुझे लगा था वो हमारी नई भाभी है। हाँ हाँ, भाभी, तो मसला क्या है, ख्वाहिश पूरी कर देता हूँ। वलाय ने मोबाइल में झुके हुए कहा। माला स्किन कलर की कमीज पजामा साथ लाल रंग का दुपट्टा किए वो बेहद मासूम और खूबसूरत लग रही थी। आज माला ने फूल नहीं उठाए थे। इसे अब भी कल वाला वाकया याद था।
وہ اسٹیج پر بیٹھ کے تصویریں بنا رہی تھی۔ جب اس نے ولائے کو اندر آتے دیکھا، وہ ڈارک بلو کلر کی قمیض، نیچے پاجامہ، اوپر ویسکٹ پہنے تھا۔ مالا اٹھی اور نیچے اتر گئی۔ اس کا موڈ آف ہو چکا تھا۔ مالا چپ کھڑی تھی اور صبا اس سے باتیں کرنے میں لگی تھی کہ اچانک مالا کا موبائل بجا۔ کسی انجان نمبر سے کال تھی۔ ہیلو، کون؟ مالا نے لاپرواہی سے کہا۔ جی میں آپ کا عاشق، آگے سے آواز آئی۔ مالا گھبرا گئی۔ کون ہیں آپ اور یہ کس قسم کی بےہودہ بات کی آپ نے؟ ہاں ہاں، ارے یار تم کیا واقعی معصوم ہو یا بنتی ہو؟ لیکن کہنا پڑے گا، آج کمال لگ رہی ہو میری پھول۔ مالا کو اس کی ہنسی سے کچھ یاد آیا۔ وہ انکار کر رہی تھی کہ وہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے اور یہ حرکت کیوں کرے گا، مگر اسے یقین تھا کہ یہ کوئی اور نہیں بلکہ ولائے حیدر ہے۔ مالا غصے میں ولائے کے پاس جا رہی تھی اور سبب بغیر کچھ سمجھے اس کے پیچھے کو لپکی۔ مالا کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے۔ سفیر نے اسے آتا دیکھا، ولائے کو اشارہ کیا۔ مالا نے ولائے کے پاس پہنچتے ہی بغیر کچھ پوچھے اس کے منہ پر تھپڑ مارا۔ حیدر عباس کے بیٹے کے لیے یہ تھپڑ کسی بے عزتی کے سوا کچھ نہ تھا۔ اس کا دل کیا کہ مالا کو یہیں دفن کر دے، مگر سفیر اور علی نے اسے روک لیا۔ مالا، صبا کو لے جاؤ یہاں سے پلیز۔ سفیر نے صبا سے التجائی انداز میں کہا۔ وہ اسے لے گئی اور وہاں سے اپنی گاڑی میں بیٹھا اور یہ جا اور وہ جا۔ مالا، کہاں کھو گئی ہو تم؟ صبا نے اسے جھنجھوڑا جو نہ جانے کب سے گم تھی۔ کہیں نہیں، تم سناؤ سفیر بھائی کیسے ہیں اور تمہارا بیٹا؟ مالا نے کھوئے ہوئے انداز میں کہا۔ واہ، یاد آ گیا تجھے کہ شادی ہو گئی میری اور مہرانی آئی بھی نہیں؟ یار مالا، میں صرف تمہاری کزن نہیں بلکہ بیسٹ فرینڈ بھی تھی۔ یار گلے کرنا بند کرو، جانتی تھی نا تم میرے حالات؟ ہاں جانتی تھی کہ میڈم یو ایس ہے، گھومنے نہیں گئی تھی وہاں، گلا ایسے کر رہی ہو جیسے گھومنے گئی تھی، مالا نے چڑھتے ہوئے جواب دیا۔ مالا کیسی ہو؟ ولائے کی آواز پر مالا نے چونک کر دیکھا۔ جی اللہ کا شکر، آپ سنائیں؟ میں بھی ٹھیک ہوں، کہاں گم ہو، کوئی نظر نہیں آئی؟ میں آج کل یو ایس۔ مالا نے شانے اچکائے اور صبا سے باتیں کرنے میں مصروف ہو گئی۔ اس نے ولائے کو ایسے نظر انداز کیا جیسے وہ یہاں موجود ہی نہ ہو۔ ولائے کے جانے کے بعد صبا نے مالا سے کہا، مالا کیا تم ابھی تک نہیں بھولی وہ سب اور معاف نہیں کیا اسے؟ یہاں تک کہ یہ بیچارہ سزا بھگت رہا ہے، اس کی کوئی اور بات کرے، اور بات رہی معافی کی تو میں نے اسے کب کا معاف کر دیا۔ ولائے اپنے کمرے میں بے چینی سے ٹہل رہا تھا۔ مالا کو دیکھنے کے بعد بے چینی اور بڑھ گئی تھی۔ وہ سمجھتا تھا کہ شاید اسے سکون ملے گا، مگر وہ غلط تھا، یا پھر مالا کی بے رخی نے اسے بے چین کر دیا تھا۔ وہ بازو میں چہرہ چھپائے رونے لگا۔ ولائے کافی غصے کے عالم میں گاڑی چلا رہا تھا۔ اس کو لگا کہ اس کو مالا نے قتل کیا ہے، کیونکہ آج تک کسی لڑکی نے تھپڑ نہ مارا تھا اور نہ تک لڑکیوں کے اس کے پیچھے ہی بھاگی تھی، مگر پہلی بار اس کو اتنی بری طرح ریجیکٹ کیا گیا تھا۔ اس نے ٹھان لی کہ وہ مالا سے اس کا بدلہ ضرور لے گا۔ مالا لائٹ پنک کلر کی قمیض اور شلوار پہنے، اوپر گولڈن رنگ کا دوپٹہ اور نیچے غصہ پہنے وہ بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ ولیمہ پر وہ رامین اور زین کے سامنے سٹیج پر بیٹھی باتیں کر رہی تھی۔ جب ولائے سٹیج پر آیا، مالا اسے دیکھ کے غصے سے اٹھنے لگی۔ جب ولائے نے اسے کہا، میڈم آپ بیٹھے اور میں دفع ہو جاتا ہوں، کہیں پھر منہ اٹھا کر تھپڑ نہ مار دیں آپ اپنی حرکتیں درست کریں، میں نہیں ماروں گی، مالا کہتی اٹھ گئی۔ مالا کونے میں والی ٹیبل پر چپ چاپ بیٹھی تھی۔ ولائے اس کے پاس آ کے بیٹھ گیا۔ مالا، کین وی ٹاک اف یو ڈونٹ مائنڈ؟ مالا غصے میں اٹھنے لگی جب ولائے نے کہا، نو وی کین ناٹ۔ مالا نے کھڑے ہوتے کہا، یار آئی لو یو نا۔ ولائے نے بے باکی سے کہا۔ مالا کو اس کی یہ بے باکی پسند نہ آئی اور اس نے اسے دوبارہ تھپڑ مارنے کو ہاتھ بڑھایا، جو ولائے نے پکڑ لیا۔ نہ یار، ہر بات پر تھپڑ، کال کرو تو تھپڑ، اب محبت کا قرار کرو تو تھپڑ، واہ اچھا چلو آزما لو مجھے، اگر میں جیتا تو تمہیں مجھ سے شادی کرنے پڑے گی اور ہارا تو کبھی نظر نہیں آؤں گا۔ نہیں مجھے نہیں آزمانا، اب اپنے مشورے اپنے پاس رکھے، میں جا رہی ہوں۔ مالا کہہ کر اٹھ گئی۔ میری جان جو بھی کر لو، پاس تو آنا پڑے گا، نہیں آؤ گی تو بدلہ کیسے پورا ہوگا میرا؟ مالا کو زرمینہ بوا نے آ کر اٹھایا۔ مالا اٹھ جائیں، حسن صاحب اور عادل صاحب آپ کا ناشتے پر انتظار کر رہے ہیں۔ مالا نے منہ سے رضائی اتاری۔ بھائی کب آئے بوا؟ ابھی آئے ہیں عادل صاحب۔ مالا بھاگ کے اٹھی اور واش روم چلی گئی۔ اگلے 15 منٹ بعد وہ نیچے تھی۔ بھائی آپ آ گئے، کتنا انتظار کیا میں نے۔
آپ رامین آپی کی شادی پر بھی نہ پہنچے۔ ارے میری جان گڑیاں، پتہ تو ہے آپ کو کہ کام میں پھنس گیا تھا۔ اور سناؤ، کالج کب جانا ہے؟ پرسوں سے جانا ہے۔ اچھا گڈ۔ اور آپ میرے ساتھ رامین کے گھر آئیں گی؟ نہیں بھائی، مجھے جانا ہے کالج کی بکس وغیرہ لینے، میں اور آئینہ جائیں گے۔ چلے ٹھیک ہے، جائیں آپ۔ اینا جناح سوپر میں کھڑی مالا کا انتظار کر رہی تھی۔ جب مالا گاڑی سے نکلی، اس نے کالے رنگ کا فراک، نیچے کالے رنگ کے سنیکرز پہنے تھی، سر پر دوپٹہ اچھی طرح کیے ہوئے تھا، ساتھ کالے ہی رنگ کی سویٹر پہنی تھی اس نے۔ یار مالا، خدا کا خوف کرو، اتنی دیر کر دی تم نے، میری کلفی جم گئی ہے۔ معذرت یار، دیر ہو گئی، بھائی آئے تھے تو باتیں کرتے وقت گزر گیا، چلو بکس لیتے ہیں۔ مالا یہ کہہ کر مڑی ہی تھی کہ دو لڑکے اس کے ساتھ چلنے لگے۔ ان میں سے ایک مالا کے آگے آیا اور کہنے لگا، آپ کا نام کیا ہے؟ مالا حسین۔ مگر جواب مالا نے نہیں، کسی اور نے دیا تھا۔ مالا اور اینا نے مڑ کر پیچھے دیکھا، اس کو دیکھتے ہی مالا کے ہوش گم ہو گئے۔ ولائے آپ؟ جی میں، آپ کا ولائے۔ بےہودہ انسان۔ مالا کو نہ جانے کس بات پر اس پر اتنا غصہ تھا۔ ہاں جی، کیسا مسئلہ ہے؟ مالا کے نام کا بتانا پسند فرمائیں گے؟ تو کون ہوتا ہے ہم سے پوچھنے والا؟ یہاں سے بھاگ، ان لڑکوں میں سے ایک نے جواب دیا۔ ارے یار، میری بات سنو، اگر تم لوگ یہاں سے نہ گئے تو میں جو حشر کروں گا وہ تمہارے وہم گمان میں بھی نہ ہوگا۔ اور آج تو ہمت کر لی، لیکن آئندہ مجھے تم لوگ مالا کے آس پاس بھی نظر آئے تو آنکھیں نکال لوں گا۔ اب دفع ہو یہاں سے۔ ولائے کا غصہ دیکھ کر وہ وہاں سے چلے گئے، مگر مالا نے خوف سے رونا شروع کر دیا۔ مالا یار کیوں رو رہی ہو؟ وہ چلے گئے ہیں یہاں سے، اینا نے سمجھاتے ہوئے کہا۔ اف، ایک تو اس بے وقوف کے رونے کی عادت لڑکی۔ تم ولائے حیدر کی جی ایف ہو اور ایسی بزدل کیوں ہو؟ کون جی ایف؟ مالا ہلکا سا غرائی۔ تم اور کون؟ دیکھو مالا، تم جانتی تو ہو نا کہ محبت کر بیٹھا ہوں تم سے، اور ہاں، میرے علاوہ تمہیں دیکھنے کا بھی کوئی حق نہیں رکھتا، اور مجھے یہ برداشت بھی نہیں ہوگا۔ اور ہاں، اب سیدھا گھر جاؤ، یہاں نظر مت آؤ، مجھے سمجھ آئی؟ مالا غصے سے گاڑی کی طرف گئی اور گھر روانہ ہو گئی۔ مالا اپنے قد آدم آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر اپنے بال سنوار رہی تھی، مگر اس کا دھیان کہیں اور تھا۔ یہ وہ نہ جانتی تھی کہ وہ کیوں لگاتار ولائے کے بارے میں سوچ رہی ہے، مگر اسے خوشی ہو رہی تھی کہ اس بارے میں ایسا سوچ کے وہ یادوں کے حصار میں تھی کہ اس کا موبائل بجنا شروع ہوا۔ نمبر انجان تھا، مگر وہ شاید واقف تھی۔ ہیلو، کون؟ اس بار آپ کا عاشق کہنے والی غلطی نہیں کروں گا۔ یہ تو بتائیں کہ نمبر کہاں سے ملا آپ کو میرا؟ جو محبت کرتے ہیں ان کو سب مل جاتا ہے۔ فضول کے ڈائلاگ مارنا بند کریں گے آپ؟ تم میری محبت کی توہین کر رہی ہو مالا۔ آپ اپنے پاس رکھیں اس محبت کو۔ یار پیار ہو گیا تم سے تو اب کیا کروں؟ تم کیا نہیں کرتے مجھ سے پیار؟ نہیں، میں نہیں کرتی پیار۔ تو میرے بارے میں سوچ کیوں رہی تھی؟ ولائے نے ہوا میں تیر چھوڑا جو شاید نشانے پر لگا تھا۔ مالا نے آس پاس دیکھا اور بولی، آپ کو کیسے پتا لگا؟ مالا نے حیرت سے پوچھا۔ ہاں ہاں، مطلب میں صحیح سوچ رہا تھا، تم مجھ سے محبت ہو گئی ہے۔ مالا اتنی کنفیوز ہو گئی کہ اس نے کال بند کر دی، مگر آج اسے ولائے کی بات پر غصہ نہ آیا۔ وہ اسی سوچ میں گم ہو گئی کہ وہ لڑکوں سے اتنی نفرت کرتی تھی، اور یہ ولائے، اس کی باتیں کیوں نہ بری لگی۔ ولائے نے بند موبائل کو دیکھا، وہ جان چکا تھا کہ مالا کا دل پگھلنا شروع ہو چکا ہے۔ اس کے دل کے کسی گوشے سے آواز آئی کہ وہ بہت معصوم ہے، اس کے ساتھ محبت کا یہ کھیل اسے مکمل تباہ کر دے گا۔ مگر پھر اسے مالا کا تھپڑ یاد آیا۔ کاش مالا، تم مجھے وہ تھپڑ نہ مارتی تو آج تم سے بدلہ نہ لیتا۔ شاید ولائے کے اپنے دل میں بھی اس کے لیے محبت جاگ رہی تھی، مگر ولائے حیدر جیسے پلے بوائے کے لیے یہ تسلیم کرنا مشکل تھا، اور ساتھ بدلے کی آگ نے اس کی دل کی آواز دبا دی، اور شاید وہ خود بھی یہ نہیں جانتا تھا کہ آنے والا وقت اس کے اپنے ساتھ کیا کھیل کھیلنے والا ہے۔ یہ بدلہ صرف مالا کو ہی نہیں بلکہ اسے بھی کسی دو راہے پر لا کھڑا کرے گا۔ اس سے وہ بھی انجان تھا۔ ولائے یونی میں سارا کے ساتھ بیٹھا تھا جب علی اس کے پاس آیا۔ ولائے یار، کل لاہور آئے گا میرے ساتھ؟ ولائے اٹھ کے علی کے ساتھ چلنے لگا۔ نہیں یار، میں نہیں آ سکتا، مجھے کل جانا ہے کہیں۔ ولائے علی کے ساتھ چلتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ کدھر جانا ہے تم نے بتاؤ؟ کل تمہاری بھابھی کا کالج میں پہلا دن ہے، اس سے ملنے جانا ہے۔
कौन सी भाभी? अली ने हैरत से पूछा। माला, और कौन? क्या? माला? तुम पागल हो गई यार। इस माला के पीछे टाइम बर्बाद मत करो यार, वो आम लड़कियों जैसी नहीं है। पता है मुझे कि वो कैसी है, और बात रही माला की तो इसे थप्पड़ भी अभी नहीं भूला मैं। उफ यार, तो इसे बदला ले रहा है। मेरी मान यार, ऐसा मत कर। देख अली, तू मेरा दोस्त है या इसका, और अगर साथ नहीं देना तो चुप रह बस। अली वलाय को जाते हुए देख रहा था। वो जानता था कि वो नहीं रुकेगा, इसलिए चुप कर गया। माला रात को अपने बैग में तमाम चीजें डाल रही थी, तब इसका मोबाइल बजा। स्क्रीन पर लिखा हुआ आया, वलाई कॉलिंग। माला ने सोचा कि उठाए कि नहीं, फिर कॉल उठा ली। कौन? इतनी कमजोर याददाश्त है क्या तुम्हारी? हाँ जी, कमजोर है। आप जैसे को याद रख कर भी क्या करने। मेरे जैसे को याद रखने की जरूरत भी नहीं है, बस मुझे याद रखो। क्यों? किस खुशी में? हमारी मोहब्बत की खुशी में। मोहब्बत? हाँ, मोहब्बत। माला। माला ने फोन बंद कर दिया। शायद इस बात को तस्लीम करना मुश्किल था कि माला के लिए, लेकिन वो अपने अंदर की तब्दीलियां महसूस कर चुकी थी। मगर इसे इस तब्दीली को मालूम नहीं था, मगर यह मोहब्बत थी जो इसे वक्त चाहिए था, क्योंकि वो इस दुनिया का वाहिद शख्स था जिसे माला को मोहब्बत हो गई थी। और जो मैं कह नहीं सकता, इसे मैं फर्ज करता हूँ। चलो फर्ज करते हैं, मुझे तुमसे मोहब्बत है। वलाए अल्लाह करे तुम्हें किसी से मोहब्बत हो जाए और तुम्हारी मोहब्बत तुम्हें कभी ना मिले, ये मेरी बद्दुआ है। वलाए के कानों में बार बार ये आवाज गूंज रही थी। वलाए अल्लाह करे तुम्हें मोहब्बत हो जाए। चुप कर जाओ माला, चुप। बिल्कुल चुप, मत दो बद्दुआएं मुझे। चुप कर जाओ। वलाए अपने कमरे में चिल्ला रहा था। चुप कर जाओ माला, चुप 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 कर जाओ। वलाए की माँ इसकी चीखें सुनकर वलाए के कमरे में दाखिल हुई। वलाए, क्या हुआ? क्यों चिल्ला रहे हो बेटा? अपने बेटे को जमीन पर तड़पता देखकर इसकी रूह तड़प उठी। आखिर को वलाए इनका एक ही बेटा था। रहीम और वलाए बेहद लाडले थे। इस वजह से वो बिगड़ गया था, मगर पिछले चंद सालों से वो इसकी हालत से बहुत परेशान थी। मामा, माला को कहना चुप कर जाए, वो मुझे बद्दुआएं दे रही है। वलाए, माला नहीं है यहाँ। मामा, आपको आवाज क्यों नहीं आ रही? मामा, इसको डर लगता है अंधेरे से, और मैं इसे वहीं छोड़ आया। मामा, मैं कातिल हूँ माला की खुशियों का, माला की फैमिली का। वलाए मेरे बेटे, वो सब एक हादसा था, इस बात को तस्लीम करो। इनकी मौत में तुम्हारा कोई हाथ नहीं है। मामा, है, सारी गलती मेरी है, सिर्फ मेरी। मामा, आप माला को कहे ना, माफ कर दे मुझे। मैं इससे बेहद मोहब्बत है, मुझे रिहा करे इस कर्ब से। मामा, वो बुलाए, तुमने अपनी दवाई ली आज? नहीं ना, मैं जानती हूँ नहीं ली। वो उठी और अपने बेटे को इसकी दवाई दी और लिटा दिया। थोड़ी ही देर लगी थी इसे सोने में। ब्लैक कलर का सूट पहने वो बेहद खूबसूरत लग रहा था। जब इसने माला को हाल में आता देखा, इसकी नजरें वहीं पर रुक गई। वो मेहरून रंग की मैक्सी पहने, साथ मेहरून रंग का क्लच और मेहरून ही हाई हील्स पहने वो कोई परी लग रही थी। वलाय इसे देखकर पलक झपकना भूल गया। माला, कैसी हो? मिसिस हैदर ने माला को बुलाया। इनको अपने बेटे की मोहब्बत खींच लाई। मैं ठीक हूँ आंटी, आप कैसी हैं? बेटा, तुमसे कुछ बात करनी थी, बहुत जरूरी। जी बोले।